बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर तौसीफ़ और आज मतलब जिस तरह मैंने पिछले दिनों में भी अपने कुछ चीज़ें कवर की हैं होम्योपैथी के बारे में कि जो ज़रूरी अद्वियात आप इस्तेमाल कर सकते हैं फ़ौरी तौर पे अपने घर में भी और अपने हर जगह पे, तो उसके बारे में जो मैं लेक्चर देता आ रहा हूँ। मैंने जो जब ये सिलसिला शुरू किया था, आज तकरीबन मेरे ख्याल में साल होने वाला हो गया, साल से ज़्यादा हो गया होगा जब से मैंने शुरू किए लेक्चर देने। तो शुरू में मैंने आपको अपनी बताया था कि मैंने किताब भी लिख रहा हूँ और लिख चुका हूँ, काफ़ी हद तक कंप्लीट भी है। कोई 18 साल हो गए हैं मैं लिख रहा हूँ उस किताब के अंदर, मतलब करता आ रहा हूँ, अपने तजुर्बात को लिखता जाता हूँ। मैंने उसमें आपको शुरू में बताया भी था कुछ दवाइयों के बारे में कि जी 25 दवाइयों वाली और वो 42 दवाई और एंड देन 90, 98, 88 दवाइयाँ, इनके बारे में मैंने आपको बताया था शुरू में कि ये आपके अगर आपके पास घर में है ना, तो आप मतलब बड़े आसानी से छोटे मोटे सारे अपने मसले मसाइल हल कर सकते हैं। तो ये इतना महंगा इलाज भी नहीं है और इतना मतलब अब तो खैर नहीं कहना चाहिए कि अब पता नहीं हर चीज़ को क्यों महंगाई की वजह से बढ़ रही है, लेकिन फिर भी इतना महंगा इलाज भी नहीं है ये, मतलब और आप अपने तौर पे कर भी सकते हैं अगर आप छोटी मोटी चीज़ों को खुद ही हैंडल कर लें, बजाय इसके कि आप उसको डॉक्टर के पास लेके जाएँ और फिर बात और आगे लंबी हो, फिर और बढ़ती जाए बात आगे। तो कोशिश करेंगे अपने तौर पे हल हो जाए मसला वाला। लेकिन फिर भी एलोपैथी नो डाउट, मैंने आपको पहले भी बताया और मैं आप अपने लेक्चर में भी कहता हूँ कि एलोपैथी के पास बहुत कुछ है। उनके पास सारे टेस्ट अवेलेबल हैं, उनके पास हर चीज़ अवेलेबल है और साइंटिफिक ज़माना है, साइंस का ज़माना है। आप आंखें बंद करके नहीं रह सकते, आपको हर चीज़ अवेलेबल है आजकल के वक्त में। तो लाजिम बात है जहाँ आपको ज़रूरत महसूस हो वहाँ पे आप टेस्ट करवाएं। मैंने शुरू में बताया कि अल्ट्रासाउंड भी आपको ज़रूरत पड़ती है, आपने वो इलाज भी कराएं, आपको सबसे अच्छी फैसिलिटी मिल रही है। आप बजाय इसके कि एक बंदा मेरे पास आए अपनी एक पेशाब की प्रॉब्लम लेके और मुझे उसको बोलूँ कि यार ये दवाइयाँ ले लो, मुझे क्या पता कि मैंने तो उसका टेस्ट ही नहीं कराया ना, मैंने उसको चेक करवाया कि यार पथरी तो नहीं तुम्हारे अंदर कहीं। अब मुझे पता होना चाहिए अगर उसकी पथरी है तो मैं पथरी का इलाज करूँ सीधा सीधा, उसकी होम्योपैथी की दवाइयाँ पथरी वाली दूँ उसको। तो ये बुनियादी वो है जिसके लिए मैं कहता रहता हूँ कि एलोपैथी से भी आप मदद ज़रूर लें। मतलब ये नहीं कि होम्योपैथी में सारा कुछ है और सब कुछ हो गया, ऐसी कोई बात नहीं है। मैंने पहले भी कहा है और अब मैं फिर एक दफ़ा दोहरा रहा हूँ कि ऐसी कोई बात नहीं है हमारे पास। हाँ, बेशुमार बहुत अच्छी चीज़ें हैं और कुछ चीज़ें नहीं भी हैं, लेकिन जो सर्जरी है, जो टेस्ट हैं, सारा कुछ है, तो वो उनके पास है। तो आप वहाँ से लाजमी मदद लें। मदद लेंगे तो उसमें आपको बहुत ज़्यादा आपका फ़ायदा हो सकता है। दवाइयाँ आप अपनी इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर वहाँ से आपको टेस्ट के लिए पता चल जाए कि ये प्रॉब्लम है तो आप उसकी दवाइयाँ इस्तेमाल कर सकते हैं। ये तो था जो मैंने आपको वैसे एक मुख्तसर सी बात बनाई थी कि जो मेरे लेक्चर होते हैं ये टॉपिक वाइज चल रहे होते हैं। तो मेरा आज का जो टॉपिक है वो है पेशाब के अमराज, यूरिनरी डिजीज़। अब ये भी एक बड़ा बड़ा टॉपिक है, ये भी एक वसी टॉपिक है। इसमें भी काफ़ी सारी चीज़ें आती हैं जो कि इसमें शामिल होती हैं। मतलब है कि पेशाब की आवाज़ में मुख्तलिफ़ किस्म के आप अवारज हो सकते हैं, अमराज हो सकते हैं। उसमें से आप एक सबसे बड़ा तो ये ले लें, ज़्यादा उम्र के बंदों में जो ये प्रोस्टेट की प्रॉब्लम आ जाती है, ये हो जाता है। उसमें पेशाब में रुकावट भी आनी शुरू हो जाती है बाज़ औक़ात, या फिर उनका कंट्रोल ख़त्म हो जाता है, उसके ऊपर से यूरिन निकल जाता है अचानक। थोड़ा सा उठ के अगर ज़्यादा उनको यूरिन आए हाजिर, तो ये उठने लगे हैं तो उतनी देर में निकल गया यूरिन। ये एक भी एक प्रॉब्लम है, मतलब अब यूरिन की। अब ज़्यादा उम्र की औरतों में भी ये प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा हो जाती है बाज़ औक़ात कि उनका ब्लैडर भी कमज़ोर हो चुका होता है। तो होता ही है कि वो बेचारे छींक भी आ जाए या उनको खांसी भी ज़ोर से आ जाए तो कुछ कतरे बाहर आ जाते हैं, तो अलग नहीं आते, फिर आप नापाक महसूस करते हैं, फिर आप ऑब्वियसली आप प्रॉब्लम होती है। तो ये प्रॉब्लम्स हैं, ये हैं पेशाब की बड़ी बड़ी। इसमें मसाने की कमज़ोरी भी है, इसमें प्रोस्टेट का भी है, इसमें इन्फेक्शंस भी शामिल हैं। तो ये भी मैं करूँगा कि हाइपरट्रॉफी भी है इसमें प्रोस्टेट की। लेकिन बहर ये भी जो है टॉपिक, इसके भी एक दो मैं अलग लेक्चर ज़रूर बनाऊँगा, जिसमें कि प्रोस्टेट का मैंने पहले दे चुका हूँ, ये मुझे याद है, मैंने मेरी बुक में से वो टिक हो चुका है कि मैंने ये लेक्चर दे दिया। प्रोस्टेट वाला लेक्चर आप लोगों के अवेलेबल है, वो आप वहाँ से पढ़ भी सकते हैं, सुन भी देख सकते हैं और देख भी सकते हैं, और उसमें आप उनकी दवाइयाँ भी पढ़ सकते हैं और उसके रीजंस भी आप उसमें पढ़ सकते हैं कि प्रोस्ट आप इस तरह करके बाकी ये मसाने की कमज़ोरी है, बाकी चीज़ें हैं, ये छोटी मोटी जो प्रॉब्लम्स हैं, इन्फेक्शन है, इनके बारे में भी मैं ज़रूर इसके बारे में मैं करूँगा कि मैं लेक्चर दूँगा, जिसमें कि मैं कुछ एक ख़ास जो चंद प्रॉब्लम्स हैं जो पेशाब से रिलेटेड है, यूरिन से रिलेटेड हैं, उनको मैं कवर अप करूँ उसमें। ये तो थी पेशाब की, मैंने आपको बड़ी बड़ी चीज़ें बताई हैं कि क्यों होता है। इसमें आपको जलन भी हो सकती है पेशाब में ब्लड भी आ सकता है और मतलब दर्द भी हो सकता है पेशाब की नाली में, मतलब ये सारा कुछ शामिल है। तो मैं इंशाल्लाह वक्त के साथ साथ जो भी हुआ तो मैं इसमें आपको कवर करूँगा, मैं आपको चीज़ें बताऊँगा सारी, जिससे कि आपको काफ़ी मदद मिल सकेगी। अब इसमें सबसे जो बड़ी इम्पॉर्टेंट बात है जो कि मैं पहले ही बताई थी कि बाज़ औक़ात इसमें वो बन जाते हैं अंदर, जिस तरह काम होता है या वो बन जाता है अंदर उसमें।
تو وہ بھی اس کے بارے میں بھی میں آپ کو ایک علیحدہ میں پورا اس کا وہ دوں گا، ایک لیکچر دوں گا کہ وہ جو اسٹاپ ہونا شروع ہوتا ہے، پیشاب کی رکاوٹ رستے میں آ جاتی ہے، اس کے بارے میں بھی بتاؤں گا۔ تو بہرحال جو اس کے بارے میں سب سے پہلے بتاتا ہوں تو مدر ٹنکچرس کون سے یوز ہوتے ہیں ہومیوپیتھی میں۔ سب سے اچھے مدر ٹنکچرس اس کے جو ہیں جو استعمال ہوتے ہیں یورینری ڈیزیزز کے اندر، وہ سب سے ٹاپ کا مدر ٹنکچر ہے، اس میں سے کینتھیرس ہے 30 پوٹینسی میں۔ اور کینتھیرس کے بعد اچھا سوری میں یہیں پر اپنی بات کو واپس لے کے جا رہا ہوں۔ اب اس میں آ جاتا ہے کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا یورینری ڈیزیز، پیشاب کے امراض۔ اچھا اس کے علاوہ ہے گردوں کے امراض، کڈنی ڈیزیزز۔ یہ کڈنی اور گردے سوری یہ کڈنی اور گردے اور یورینری ٹریک پورے کا پورا یو ٹی آئی، پھر آگے پروسٹیٹ، درمیان میں مثانہ اور بلیڈر، اینڈ پھر اس کے بعد نکلنے تک یہ ایک ہی سلسلہ ہے۔ یورولوجسٹ کرتا ہے ایلوپیتھی میں، یہ سارا کچھ اس کے پاس ہی ہوتا ہے ان سب پورے سلسلے کا۔ تو میں گردوں کے جو امراض ہیں وہ تھوڑے ڈفرینٹ ہوتے ہیں، میں اس کے بارے میں علیحدہ ایک لیکچر دوں گا جس میں آپ کو سمجھاؤں گا کہ گردوں کے جو امراض ہیں ان کو کیسے ہینڈل کرنے ہیں ہومیوپیتھی سے، اور جو یورینری اٹیک ہیں، یورینری پرابلمس ہیں آپ کی، جو ابھی میں آپ کو چھوٹا موٹا بتا رہا ہوں، وہ آپ نے کیسے ہینڈل کرنی ہے وہ اب میں آپ کو بتاؤں گا۔ پھر آپ اس سے یو ٹی آئی ہے، یورینری ٹریک انفیکشن ہو جاتی ہے بعض اوقات، وہ کیسے کور کرنی ہے، پھر آپ نے اس کے ٹیسٹ لازمی کرانے ہیں، الٹرا ساؤنڈ بھی ہوتا ہے اس میں یورین ٹیسٹ بھی کراتے ہیں آپ، سارا کچھ ہوتا ہے۔ تو بہرحال تو اس کے اندر کینتھیرس مدر ٹنکچر سب سے اچھا استعمال ہوتا ہے ہمارے یہاں ہومیوپیتھی میں یورینری پرابلم کے اندر۔ اور بربرس ویلگیرس، بربرس ویلگیرس تو خیر ایک بہت بڑی ہماری دوائی ہے جو کہ گردوں میں بھی کام آئے گی، سب میں، وہ میں آپ کو اس میں بھی کور کروں گا، لیکن یورین کے معاملے میں بھی بربرس ویلگیرس جو ہے یہ بڑی کام کی دوائی ہے۔ اس کے علاوہ آپ جو ہے جو اس کے علاوہ جو مین میڈیسنز ہیں ہماری ہومیوپیتھی میں جو استعمال ہوتی ہے، اس میں لیکوپوڈیم بہت اچھی دوائی ہے 30 پوٹینسی میں، اور کاسٹیکم ہے، اگر جس طرح بڑی عمر کی عورتوں میں یورین اسکیپ ہو جاتا ہے اس کے لیے کاسٹیکم بھی ہے، بیلاڈونا 30 پوٹینسی میں ہے، سیپیا بڑا کام کرتی ہے اس میں، کینتھیرس ہے، اسٹیپٹوسیگیریا ہے 30 پوٹینسی میں۔ یا آپ 30 پوٹینسی والی جو بھی میں آپ کو دوائیاں بتاتا ہوں یہ آپ استعمال کرتے ہیں، سنگل استعمال کر سکتے ہیں، 3 یا 4 بوندیں آپ قطرے آپ اپنی زبان پہ ٹپکا لیں، اس کو دن میں 3 سے 4 مرتبہ لے سکتے ہیں۔ پرابلم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ زیادہ پرابلم آ رہے تو آپ 5-6 مرتبہ بھی لے سکتے ہیں اس کو دن میں، جب بہتری آ جائے تو کم کر دیں اس کو۔ اس کے بعد آتا ہے کمبینیشن، جو اس میں جو سب سے زیادہ کام کرتے ہیں، اس میں جو کمبینیشن کام کرتا ہے نا، اس میں آرنیکا ہے، ایپس ہے اور بیلاڈونا ہے، یہ آپ ملا لیں تینوں دوائیاں۔ اور ہاں اس کے ساتھ اگر بربرس بھی ملا سکتے ہیں 30 پوٹینسی میں، وہی جو میں نے کہا تھا چوتھی میڈیسن ہے، لیکن آپ 3 کے بھی کمبینیشن بہت اچھا ہے، لیکن آپ چوتھی میں بربرس بھی ملا لیں اس کے، تو یہ اوور آل بہت اچھی دوائی بن جاتی ہے آپ کی یورینری ٹریک کے لیے، انفیکشن کے لیے بھی، اور جلن اور باقی بھی جو چھوٹے موٹے پرابلمز ہیں ان کو یہ کور اپ کر دیتی ہے یہ والی دوائیاں۔ پھر اس کے بعد دوسرا کمبینیشن میں جو دوائی آتی ہے وہ ہے کینتھیرس ہے اور سارسپریلا ہے اور بیلاڈونا ہے، یہ بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں یہ یورینری ڈیزیزز کے اندر بھی، کہ آپ جو سمجھ نہ آ رہی ہو آپ کو کیا پتہ، جب تک آپ کا ٹیسٹ ہوتا ہے یا کچھ ہوتا ہے آپ نے جانا ہو، آپ سوچ رہے ہیں آپ نے یہ کرنا ہے، اس دوران میں آپ یہ 3 اگر میڈیسنز بھی آپ کے پاس پڑی ہیں یہ ملا لیں، ان کے آپ بوندیں ٹپکا سکتے ہیں زبان پہ، اس سے بھی آپ کو فوری طور پر ریلیف مل جائے گا۔ اس کے بعد آتا ہے بایو کیمسٹری، جو میں آخر میں بتاتا ہوتا ہوں لیکچر کے حصے میں، وہ ہے اس میں سب سے زیادہ جو کامیاب آتی ہے، کامیاب دوائی ہے جو یورینری ٹریک کے اوپر کام کرتی ہے، وہ ہے کالیفاس۔ پھر اس کے بعد دوسری دوائی ہے ان کی فیرمفاس۔ بیسیکلی یہ فیرمفاس یہ جو ہے یہ سوزش وغیرہ اگر اس میں لائن میں آ جائے، نالی میں آ جائے تو اس کے لیے بڑا کام کرتی ہے، تو یہ فیرمفاس بھی آپ دے سکتے ہیں، جلن میں بھی کام کرتی ہے۔ کینتھیرس جلن کی سب سے بڑی دوائی ہے، میں پہلے بھی 1-2 لیکچر میں بتایا تھا آپ کو، وہ پیشاب کے جلن کو فوراً ختم کرتی ہے، یہ بہت کامیاب دوائی ہے ہماری۔ اس کے علاوہ میں آپ کو سب سے آخر لیکچر میں بتاتا ہوں کھانے کے لیے کون سی چیزیں اچھی ہیں جب آپ کو یورینری ڈیزیز ہو، اس میں آپ کچی لسی زیادہ پئیں، یہ بہت اچھی ہے، مطلب دودھ میں پانی زیادہ طرح ڈال کے وہ کچی لسی بنا لیں، یہ بڑی ہی اچھی ہے جلن شلن اور باقی چیزوں کو ٹھیک کرنے کے لیے۔ اسی طرح انگور بڑے اچھے، انگور شروع سے ہی بہت اچھا سمجھا جاتا ہے گردوں کے لیے بھی اور یورینری کے لیے، مثانے کے لیے بھی، اور پورے یورینری ٹریک کے لیے انگور کا استعمال آپ ضرور کیجیے گا، یہ بہت اچھا استعمال کامیاب ہے اس کے اندر۔ پھر آپ کا پیشاب اگر یہ نکل جاتا ہے، مطلب آپ بڑی عمر میں ہیں یا کسی بھی درمیان میں آپ کا یورین والا پرابلم چل رہا ہے، وہ قطرہ والا ہے، تو وہ آپ تل اور گڑ ملا کے لے سکتے ہیں، تل وائٹ سفید رنگ کے تل لے لیں اور اس کے اندر گڑ ملا لیں تھوڑا سا، تو ان کو آپ 1 چمچ میں ڈال کے لے لیا کریں، یا ویسے بھی تھوڑا سا تل کھا لیے اوپر سے اتنا سا گڑ بھی ساتھ میں لے لیا، تو یہ بھی بڑا فائدہ مند ثابت ہوتا ہے یورینری ڈیزیز میں۔ یورینری جو پرابلم بتائی ہے میں نے آپ کو بڑی چھینک آنے سے نکل آنا، یہ ہونا وہ ہونا، تو یہ کافی فائدہ مند چیزیں شامل ہیں۔ تو یہ تھا جو میں نے آج صرف پیشاب کے جو چیزیں میں نے کور کی ہیں، لیکن میں نے پھر آپ کو کہا ہے کہ یہ میں نے ایک جنرل چیز کور کی ہے
یہ ٹو دا پوائنٹ میں نہیں آیا، ٹو دا پوائنٹ میں نے آپ کو دوائی نہیں بتائی کہ اس چیز کی پرابلم کی یہ دوائی ہے یہ، لیکن یہ دوائیاں تقریباً آپ کا 60% پرابلم حل کر دیں گی یہ یونٹ سے. لیکن میں پھر بھی اس کے بارے میں بھی میں زیادہ 1-2 لیکچر ضرور بناؤں گا، جس میں کہ میں صرف یورین کی جو پرابلم ہے خالی، جس طرح مطلب مثال دے رہا ہوں، UTI یونٹ ٹریک انفیکشن ہو چکی ہے، آپ نے بلڈ ٹیسٹ کرایا، اس میں پس بھی آ رہی ہے، اس میں ریڈ بلڈ سیلز بھی آ رہے ہیں، اس میں ایون بلڈ بھی آ رہا ہے مثال کے طور پہ، اس حد تک بات چلیں گے. تو اس کی کون سی ٹپیکل ہمارا کورس ہے دوائیوں کا، کون سی دوائیاں میں آپ دے سکتے ہیں جو ان کو فائدہ دیں گے. تو یہ آپ کے لیے جو میں نے آپ بتا سکتا تھا بتایا. امید ہے آپ کو اس سے فائدہ پہنچے گا اور آپ اس سے کچھ نہ کچھ فائدہ حاصل کریں گے. تو اگر کوئی آپ کو سوال ہوتا ہے تو آپ میرے واٹس ایپ پہ مجھ سے رجوع کر سکتے ہیں، تو میں آپ کو جواب میں دے دوں گا. کیونکہ بعض اوقات میں ایسی دوائیوں کے نام دیتا ہوں جو تیز آپ کو سمجھ نہ آ رہی ہو، تو آپ مجھ سے بعد میں پوچھ بھی سکتے ہیں، تو میں آپ کو دوائیاں بتا دوں گا. تو آپ وہ دوائی اپنے پاس لکھ کے رکھ سکتے ہیں اور پھر منگوا کے رکھ سکتے ہیں اپنے پاس، اور اس کے اوپر آپ مینشن کر سکتے ہیں کہ اس فلاں چیز کے لیے یہ کام آئے گی. تو مجھے اگلے لیکچر کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.